बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। कुरान हकीम की दो सूरतें सूरा यूनुस और सूरा हूद, उसकी तिलावत नमाज तरावी में की जा चुकी है। और अभी सूरा यूसुफ, जिसे अल्लाह ताला ने कुरान हकीम का सबसे अच्छा किस्सा, अच्छा वाक़या कहा है, उसकी तिलावत शुरू हो गई है। पहले इन दो सूरतों के हवाले से एक बात समाअत करें। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सूरा हूद और सूरा यूनुस और 30वें सिपारे की चंद सूरतों का नाम लेके आपने फरमाया कि इन सूरतों के मज़ामीन ने मुझे बूढ़ा कर दिया है कि इसके अंदर इस कदर हौलनाक, डरा देने वाले वाक़यात इन दो सूरतों के अंदर सिर्फ और सिर्फ वाक़यात है। पहली कौमों की, नबी शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम का वाक़या अभी आपने नमाज तरावी में सुना। मैं सिर्फ नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम का वाक़या इख्तिसारन अर्ज करता हूँ, उसमें हम सारे गौर करते हैं। नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम से नाराज होकर अपनी बस्ती छोड़ के बाहर जाते हैं। अब यहाँ मतलब बंदा लफ्ज नहीं कह सकता कि जब एक पैगंबर से इस हवाले से कुछ लग़ज़श हो जाती है कि वो अपनी कौम को छोड़ के, बस्ती छोड़ के चले जाते हैं, हालांकि अल्लाह ताला ने ड्यूटी लगा रखी थी कि आपने इस कौम को समझाना है। आप और मैं इस बात पे गौर करें कि अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर को भी पकड़ लिया और अपने पैगंबर को भी पानी के अंदर डुबोया, मछली के पेट के अंदर चले गए। एक तो यहाँ गौर करें कि एक पैगंबर, अल्लाह के करीबी बंदे, अल्लाह ने उनके साथ भी यहाँ सख्ती वाला मामला कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ आप इस वाक़या में नबी यूनुस की यकीन को दाद दें कि नबी यूनुस का अपने अल्लाह पे यकीन कैसा है। मछली के पेट में चले गए हैं, पानियों की गहराई के नीचे आ चुके हैं, लेकिन फिर भी उनको यकीन है कि मुझे अल्लाह यहाँ से भी बचा सकता है। और उसी यकीन के साथ वो कहते हैं सुब्हानका ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यहाँ अपनी दुआ में आप गौर करें, उन्होंने ये कहा नहीं कि अल्लाह मुझे बाहर निकाल दे। दुआ में कहा ला इलाहा इल्ला अंता, अल्लाह तेरे अलावा कोई मबूद नहीं है। फिर कहा सुब्हानका, अल्लाह तू पाक है। किससे पाक है? अल्लाह जो मेरे यहाँ कमजोरियां हैं, मैं पानी के नीचे डूब गया हूँ, पानी के नीचे चला गया हूँ, अल्लाह इस कमजोरी से तू पाक है। अल्लाह भूल जाने से तू पाक है। अल्लाह इस मुश्किल वक्त में हूँ, मुश्किलों में अल्लाह तू नहीं आता, अल्लाह तू इससे पाक है। क्या अल्लाह ताला की तारीफ की उन्होंने। और फिर कहा इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह जो कुछ भूल हुई अल्लाह मुझसे हुई, अल्लाह तेरे ऊपर मेरा कोई जुल्म नहीं है। तो इस दुआ को अहले इल्म का ख्याल यह है कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अगर कोई बंदा परेशानी के दिनों में इसके मफहूम पर सही तरह गौर करके इसका वजीफा करे, अल्लाह ताला, और ज़हन में इस बात को लेकर वजीफा किया जाए कि अल्लाह तूने नबी यूनुस को इतनी बड़ी मुसीबत से, परेशानी से अल्लाह तूने निजात दी। ज़ाहरी अकल मानती नहीं कि ऐसी पानी के गहराइयों के अंदर से कोई बंदा ऊपर आ सकता है, अकल नहीं मानती। अल्लाह तूने नबी अपने पैगंबर को ऐसी परेशानी के अंदर भी अल्लाह तूने निजात दी। परेशानी के वक्त इस वजीफे को किया जाए। और फिर अगली आखिरी बात, वो जो नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम है, इस वाक़या में उस कौम का भी तज़किरा है। उनको एहसास होता है कि हमसे गलती हो गई है, अल्लाह के पैगंबर हमसे नाराज होकर चले गए हैं, अल्लाह का अजाब करीब है, अल्लाह के अजाब को वो सामने देख रहे हैं। इस वाक़या में एक उनकी तौबा का भी एक अंदाज है जिस पे हम गौर करें। कौम के लोग सारे बाहर निकलते हैं, जानवरों को लेके, अपने बच्चों को लेके,
पूरी की पूरी बस्ती खाली हो जाती है। अब उस जंगल के अंदर जाके वह बस्ती के लोग दुआ करते हैं, उनके बच्चे रो रहे हैं, जानवर, एक अजीब सा एक माहौल बनाया गया जहां बिल्कुल ऊंची ऊंची बच्चे भी रो रहे हैं, वो भी रो रहे हैं। और उन्होंने इस तरह रो रो के अल्लाह से माफी मांगी कि अल्लाह का जो गुस्सा था वो भी ठंडा हो गया। तो इसमें इस वाकया के अंदर हमें समझ आता है कि अल्लाह ताला से कैसे मांगते हैं, कैसे इस्तिग़फ़ार करते हैं। और इस सूरत के अंदर और भी कई एक वाकयात हैं जिस पे हम गौर करें, समझें। अल्लाह ने हमारे लिए एक नसीहत के तौर पे ये वाकयात इस कुरान के अंदर दर्ज किए। एक सवाल यह है, क्या रोजे की हालत में टूथ ब्रश कर सकते हैं? बिल्कुल कोई मसला नहीं। कोई टूथ ब्रश है, कोई मिसवाक ताज़ा है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम करते थे रोजे की हालत में मिसवाक। मिसवाक से, टूथ ब्रश से रोजा नहीं टूटता, मसला नहीं है। लेकिन रोजे की हालत में गीबतें करने का मसला है, गालियां देने का, बेनमाज होने का। असल मसले ये पूछने चाहिए, टूथ ब्रश क्या मसला है? जो रोजा तो हमें ये सिखाता है। दूसरा सवाल, क्या गैर मुस्लिम को ज़कात दे सकते हैं? ये सवाल एक तफसीली है, इंशाल्लाह इसका जवाब कल इंशाल्लाह। अल्लाहु अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يشكرون يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه قد من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت
صدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن قلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحم لنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب والدينا من
ورقاب والدينا من النار. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل قيامنا وصلاتنا وعبادتنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سلام